अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफा। इस दुआ के साथ हम अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विनर्स विद सभी का आगाज़ करते हैं। यस, आज मैं बात करूँगी, मैं आज कोई मैसेज आपसे शेयर नहीं करना चाह रही। ज़िंदगी की एक तल्ख हकीकत है कि किसी भी औरत को डाइवोर्स हो जाए तो उसकी ज़िंदगी में सरवाइव करना बहुत मुश्किल है। ये एक ऐसा दब्बा है जो उसके साथ ज़िंदगी भर अगर लग जाए तो वो सारी ज़िंदगी नहीं धुल पाता, चाहे वो दूसरी शादी भी कर ले। तो ये एक बड़ी तकलीफ दे मरहला है। लेकिन स्टेज कौन कौन सी है? लाइक वो 1 साल बाद तलाक हो गई, उसके बच्चे नहीं हैं तब हो गई, या उसके 3-4 बच्चे हैं तब हो गई। तो ये सारी चीज़ें एक औरत ही क्यों फेस करे? वाई? फिर उसको एक और प्रेशर दिया जाता है, अल्लाह और बहन भाइयों की शादी कैसे होगी, बहनें और क्या से फेस करेंगी, माँ बाप इतनी तकलीफ में आ जाएंगे, और मतलब बहुत सारा कुछ, जस्ट ओनली प्रेशर टू वन वुमेन। क्यों? उसके राइट्स भी बहुत हैं। जब उसने स्टैंड ओवर लेना होगा, उसने अपने पर सहना होगा, तो उसके राइट्स भी बहुत सारे हैं, इस्लामी तौर पे भी और कानूनी तौर पे भी। आज बात होगी कानून की। गुड मॉर्निंग विनर्स एवरी फ्राइडे करता है कानून की बात। हमारे राइट्स कितने हैं, और ना अवेयरनेस होने की वजह से एक औरत के हक एंड हुकूक पामाल कर दिए जाते हैं। लेकिन आज ऐसा नहीं होगा। मेरी वो तमाम बहनें जो इस वक्त टीवी स्क्रीन के सामने बैठी हैं, मॉर्निंग शो देख रही हैं, ऑफ कोर्स आज आप भी क्वेश्चन कर सकते हैं। PTCL नंबर मेंशन हो रहा है 021। आप हमें सवाल कर सकते हैं हमसे। आज आपके घर में बेटी है, आपकी बेटी के घर में भी बेटी पैदा हो, आपके बेटे के घर में भी बेटी पैदा होगी। जब आप दूसरों की बेटियां ब्याह के लेकर आते हैं तो आप उनको सिर्फ बहू का रुतबा देते हैं, या एक ऐसी लेडी का कि वो कहीं और से कोई एलियन है, मखलूक है। लेकिन आप अपनी बेटियों को जब शादी करके देते हैं तो फिर आपके जिगर जब छल नहीं होता है, जब आपको एहसास होता है, लेकिन आप बेहिस हो गए हैं। लेकिन आज मैं ये बात करूंगी कि प्लीज़ शादी करने से मुझे कोई मर्द ये ना समझे कि मुझे कोई ऑब्जेक्शन है। प्लीज आप शादी करें, आपको तो इस्लाम ने हक दिया है, लेकिन ये हक हरगिज नहीं दिया कि आप किसी एक औरत की खातिर दूसरी औरत की तजलील करें, उसका हक खा लें। इसका जवाब भी आपको ऊपर जाके देना होगा। जी हाँ, बल्कि अब तो इसी दुनिया में ऐसे इस हाथ देते उस हाथ ले वाली बात है। चले जी, हम बात करते हैं मेरे सर यहाँ पर कानून की बात सभी के साथ। मॉर्निंग शो स्पेशल वीनस टेलीविजन पे आप देख रहे हैं, और मैं अपने मेहमानों से आप इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। दोनों ही माशाल्लाह कानून से उनका ताल्लुक है, और मैं हर फ्राइडे को ये स्टार्ट में ही करती हूँ कानून की बात। तो यहाँ पर तशरीफ रखते हैं एडवोकेट हाई कोर्ट मोहम्मद रिजवान साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? ठीक है। एंड मेरे राइट हैंड पर तशरीफ रखते हैं एडवोकेट हाई कोर्ट सिकंदर मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मेरे थोड़ी सी बात में ही, मैं इंट्रो में मैंने कहा कि हम बात कर रहे हैं कानून की, एक औरत की तलाक की। रीज़न कोई भी हो सकता है। हम मेरे ख्याल में इसके ऊपर जाएं तो पता नहीं कौन कौन से मामला आता है, नंद का, बावज का, पैसे लेन देन का, वटेवर, बहुत सारा। हम बात वहाँ से शुरू करेंगे। एक औरत को डाइवोर्स हो, उसकी कंडीशन मैंने एक बात बताई कि अगर 1 साल बाद हो उसके राइट्स क्या हैं, और अगर उसके 3 बच्चे हो तो उसके राइट्स क्या हैं, ठीक है, और अगर कोई प्रॉपर्टी हो तो उसके राइट्स क्या हैं। और दूसरी बात बहुत ही इम्पोर्टेंट जो अक्सर हम मिस करते हैं, निकाह में क्या तलाक का जिक्र होता है कि छोड़ने के बाद उसे क्या मिलेगा? जी सर, ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले लिसनर एंड व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका और आपके चैनल का, जिन्होंने मुझे इनवाइट किया इस प्रोग्राम में। अच्छा, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। मेन चीज़ यहाँ है अवेयरनेस की बात होती है कि अगर हमारे अंदर अवेयरनेस है, या हमें घर से या हमें गवर्नमेंट लेवल पे हमें अवेयरनेस प्रोग्राम हो, तो बिल्कुल ऐसा है, कानून में और शरीयत में बराबरी के हुकूक हैं,
اور شادی ایٹ دی ٹائم آف شادی نکاح نامے میں کنڈیشنز لکھے ہوئے ہوتے ہیں, مگر ہم موسٹلی ایک کامن ہمارے پاس کسٹم چلتا ہوا آ رہا ہے کہ ہم جب بھی ایک نکاح ہوتا ہے وہ بائی میوچل ہوتا ہے, فیملی کی انڈرسٹینڈنگ میں ہوتا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں حق مہر لکھتے ہیں اور دیگر شرائط جو ہے ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں, ہم ایک بالکل بلیک لائن اس پہ لگا دیتے ہیں. حالانکہ نکاح نامے کی کنڈیشن میں ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں, کنڈیشنز لکھی ہوئی ہیں کہ آپ کو اس میں کیا کنڈیشن لکھنی ہے. آپ کو اس میں حق مہر کے بعد کی اگر کوئی پراپرٹی ہے اس کا ذکر لکھا ہوا ہے, آپ اگر کوئی منتھلی مینٹیننس اپنی اس میں لکھوانا چاہتے ہو اس کا ذکر بھی لکھا ہوا ہے. بٹ عموماً ہمارا ایک سسٹم, ایک سلسلہ چلتا ہوا آ رہا ہے کہ ہم بس حق مہر کو لکھتے ہیں, وہ بھی شرعی آپس میں ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ بھائی سو اینڈ سو لے لو, سو اینڈ سو لے لو, اس کے بعد جو وہ پوری شرائط جو ہیں وہ اے ٹو زی بالکل کاٹ دی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے یہ تھوڑے سے معاملات ہمارے کریٹ ہوتے ہیں. بٹ قانون میں ایسا کچھ نہیں ہے, قانون میں برابری کے حقوق دیے ہوئے ہیں. شادی کے بعد اگر اللہ نہ کرے کوئی سیپریشن ہوتی ہے, یہاں 2 سیپریشنز ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے خلا اور ایک ہوتی ہے ڈائیورس. اب اگر آپ کی ڈائیورس ہوتی ہے یا سیپریشن ہوتی ہے اور اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ بالکل یس آپ لوگ جو ہے وہ مینٹیننس کے لیے کورٹ میں کیس اپنا فائل کر سکتے ہیں, اپنی بھی مینٹیننس کے لیے کیس فائل کر سکتے ہیں. مین وائل بچے اگر آپ کے ہیں تو بچوں کی بھی ویلفیئر کے اور مینٹیننس کے لیے بھی کیس فائل کر سکتے ہیں آپ. اوکے, انہوں نے کہا کہ آپ بالکل اپنا کیس فائل کر سکتے ہیں. میں ذرا چلوں گی سکندر صاحب کی طرف. سکندر صاحب, آف کورس یہ ایک زندگی کا حصہ ہے, پتہ نہیں کسی کی زندگی میں کتنی اس کے شوہر کے ساتھ ہے. اگر ایک مرد کہیں اور شادی کر لیتا ہے اور اس کے بچے 3 ہیں تو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ عورت کبھی بھی زیادہ قانون کی طرف نہیں جاتی, اس کے ہی گھر میں رہ کر برداشت کرتی رہتی. اور اس کے یہ ڈرامہ بھی آج کل چل رہا ہے, ڈرامے کا بہکاوے شاید ڈرامہ ہے, اور اس میں یہ دیکھ رہی تھی کہ اس کی 2 بیٹیاں ہیں اور اس کی بیٹا نہیں ہے, اس کی پرپوز میں اس نے دوسری شادی کی اور اس کے ساتھ ہی زیادتی ہو رہی ہے پہلی بیوی کے ساتھ, اور اس کو دھتکارا جاتا ہے, بدتمیزی کی جاتی ہے, ڈی موٹیویٹ کیا جاتا ہے, اور دوسری جو نئی لے کر آئے ہیں اس کو اس پرپز کے لیے زیادہ اس کو oblige کیا. تو اس طرح کی کنڈیشن کیا کہتی ہے؟ تمام سننے والوں کو السلام علیکم, اور میں آپ کی چینل کا آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں مدعو کیا اور اس ٹاپک کے اوپر مجھے بات کرنے کے لیے انوائٹ کیا. بہت اچھا آپ کا کویشچن ہے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو آپ نے سوال کیا نا کہ مرد دوسری شادی کر لیتا ہے اور عورت جو ہے وہ مطلب بے بس ہوتی ہے اپنے گھر میں, ٹھیک ہے, اس کے اندر بہت ساری الگ چیزیں دیکھی گئی ہیں. جس طرح رضوان بھائی نے ہماری بات کی کہ وہ اچھی بات کی, ان کی بات کو میں سیکنڈ کروں گا کہ اویئرنیس کی کمی ہے ہمارے اندر. بالکل صحیح. ہمارا جو ملک پاکستان ہے, جو مشرقی کلچر ہے, اس کے اندر ہم جب اپنی بیٹی کی شادی کرتے ہیں تو آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو پریویس مائنڈ کے سوچ والے ہیں کہ اگر آپ کی شادی کر دی تو آپ بیٹی کی جو ہے واپسی کا, ہم اس کو نہیں کہتے کہ بیٹی کا جنازہ اٹھ کر آئے گا. اس طرح کے مائنڈ سیٹ جو ہے لوگوں میں آج بھی ہے. اب پھر اس کے بعد ہمارا جو سسٹم ہے اس کے اندر کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر بیٹی کو ڈیورس کر کے یا خلا کے ذریعے ہم گھر پہ لے کے آئیں گے تو اس کے معاشرے میں کیا اثرات پڑیں گے. اگر گھر میں کوئی بہن بھائی ہیں تو ان کے رشتے میں پرابلم آئے گی. صحیح ہے نا. اگر کسی کی 3 بہنیں ہیں, اگر کسی پہلی بیٹی کی جو ہے کچھ پرابلم ہو جاتی ہے, سیپریشن ہوتی ہے یا شوہر نے دوسری شادی کر لی, تو ماں باپ یا پیرنٹس اس کو بجائے اس کے کہ وہ وہاں پہ گٹھن میں جی رہی ہے, اس کی زندگی جو ہے اجیرن بنی ہوئی ہے, وہ اس چیز کو کہیں گے کہ بیٹی برداشت کرو, اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ بیٹی تم گھر پہ آ جاؤ. اچھا, یہ اس کو نا سکندر آپ نے کنٹینیو کرنا ہے, ہم چھوٹی سی اجازت بریک لیتے ہیں. جی ناظرین, یہاں پر لیں گے شارٹ بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ونرز وتھ سبھی کے ساتھ.
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विनर्स विद सभी के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ। बात हो रही है डाइवोर्स की और वुमेन्स के राइट्स की। तो कानून में कितना स्पेस है, कितने राइट्स हैं, और इम्पॉर्टेंट बात जो हमारे प्रोग्राम करने का मकसद है कि अवेयरनेस ना होने की वजह से बहुत सारी खवातीन अपने राइट्स नहीं ले पाती और कानून का दरवाज़ा नहीं खटखटाती। तो बात हो रही है सिकंदर मलिक साहब से, और आप वही बात मैं चाहूँगी कंटिन्यू कीजिएगा जो ब्रेक में रह गई थी। जी, हम उसी बात को कंटिन्यू करते हैं कि जिस तरह से हमारी बात हो रही थी कि अगर शौहर दूसरी शादी करके पहली बीवी को भी अपने साथ रखता है, उसके ऊपर जुल्म सितम ढाता है, उसके साथ उसके बच्चे होते हैं, तो उसको उस सूरत में क्या करना चाहिए, उसके पेरेंट्स को क्या करना चाहिए, औरत क्या कर सकती है, कितनी बेबस है, कितनी लाचार है, माशरे में क्या इफेक्ट जाएंगे उसके, और उसको किस तरह की जो है कानूनी रहनुमाई मिलनी चाहिए, इसके ऊपर हमारी बात चल रही थी। हम इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। जिस तरह से आपको बताया कि हमारा जो मशरिकी कल्चर है वो हमें इस चीज़ की जो है बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देता कि हम अपनी बेटी को घर पे लाके बिठाएं और जो है खुला के ज़रिए घर पे ले आएँ, तलाक के ज़रिए ले आएँ, उसके शौहर ने दूसरी शादी कर ली है तो उसकी वजह से हम अपनी बेटियों को, बहनों को घर पे लेकर आएँ। हम इस डर और खौफ से नहीं लाते हमारे माशरे के लोग के माशरे में हमारा क्या इफ़ेक्ट जाएगा। बिल्कुल सही, ठीक है। इस डर खौफ से हम अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को जो है मतलब कि बिल्कुल उनकी जिंदगी जो है अजीरन बन जाती है। आपके कहने का मकसद है कि इतना प्रेशर देते हैं कि लोग क्या कहेंगे, फिर हमारी और प्रॉब्लम्स, जैसे अपने घर में एक और बहन है तो उसके रिश्ते नहीं आएंगे, उसकी शादियां नहीं होंगी, तुम बर्दाश्त करो। हमारे जो पहले के लोग थे उनकी शादियां होती थी तो वो भी बर्दाश्त करती थी, तुम भी बर्दाश्त करो। लेकिन मेरा कहना ये है कि ये सब चीजें, ये सब पुरानी बात है, पुराने सोच, पुराने ख्यालात की बातें हैं। मैं कहता हूं कि आपको अपनी बहन, अपनी बेटी को जो है ये समझा के भेजना चाहिए कि भाई मैंने आपकी शादी एक इंसान से की है, ना कि किसी दरिंदे के साथ की है, ना कि किसी जानवर के साथ की है। अगर आपके ऊपर वो जुल्म करता है, अगर वो आपके ऊपर सितम करता है तो आपके लिए कानून के दरवाजे खुले हैं, आपके लिए बेटी बहन मेरे घर के दरवाजे खुले हैं। आप मुझसे राब्ता करें, आप मेरे पास आए और मुझे बताएं कि आपके साथ क्या मुश्किलात है। हम अपनी बहन बेटियों के लिए जो है दोस्ताना माहौल क्यों क्रिएट नहीं करते, हम उन्हें क्यों नहीं समझाते कि आपको किसी किस्म की परेशानी नहीं है। जिस तरह शादी से पहले हम अपनी बहनों से, अपनी बेटियों से मोहब्बत करते हैं, वो रिश्ता, वो मोहब्बत क्यों शादी के बाद कायम नहीं रहता, हो जाती है। बिल्कुल, क्या समझे। तो अच्छा, कुछ लोग ये बात आपने कितनी प्यारी जोड़ी है सिकंदर साहब, मुझे बहुत अच्छा लगा कि यकीन करें, जो अक्सर मैंने देखा पेरेंट्स या भाई कह देते हैं बस जो करना है अपने शौहर के घर कर लो, ऐसा करते। जी जी बिल्कुल। तो ये पुरानी यानी कि कल्चर थे ना। अब अगर उसका शौहर नशा करता है, उसको आगे मारता पीटता, तो वो कब तक उस जुल्म और सितम को बर्दाश्त करेगी। अगर उसका शौहर दूसरी शादी करके दूसरी बेगम को भी घर पे ले आता है तो वो कब तक एक औरत दूसरी औरत को तो बर्दाश्त कर नहीं सकती। अब वो किस तरह एक घर में उसको बर्दाश्त करेगी, किस घुटन में वो जिएगी। आप तो खुद औरतें, आप बेहतर समझ सकती हैं कि औरत, एक औरत तो किसी दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं करती। बिल्कुल ठीक है। हमारे इस्लाम ने हमें इस चीज की परमिशन दी है कि हम एक मर्द 4 शादियां कर सकता है। बिल्कुल ठीक है। लेकिन उसके लिए उसके हुकूक बताए गए कि आपने किस तरह से, किस बराबरी के साथ रखना है। अच्छा, ये ऐसा है कि 2 का पहाड़ा तो याद है कि 4 शादियां जायज है, लेकिन उसके राइट्स नहीं मालूम। बिल्कुल, कि राइट्स कितने हैं। तो ये चीज मैं जरा सा चलूंगी रिजवान साहब की तरफ कि अब मुझे बताएं कि एक औरत जब देखती है कि उसके हुकूक, उसकी अच्छा रिस्पेक्ट से नो कॉम्प्रोमाइज, जब उसकी इज्जत पामाल हो रही है, इज्जत हमेशा हम दूसरे वर्ड में इज्जत या रिस्पेक्ट जैसे बोलते हैं, घर में उसको हर कोई इंसल्ट करे। देखिए, अक्सर हमने बड़ों बूढ़ों से सुना है कि दौलत मर्द की, औरत के नसीब की और औलाद मर्द के नसीब की, लेकिन ये सब अल्लाह का निज़ाम है, उसके अंदर किसी का भी राइट नहीं है। लेकिन हमने अक्सर देखा है कि घर वाले एक प्रेशर देते हैं, कभी औलाद की बिना पे, और कभी कभी ऐसा भी देखा है मैंने कि एक औरत को ये प्रेशर दिया जाए कि जाओ अपने भाइयों के घर से पैसा लेके आओ, तुम्हारा प्रॉपर्टी में हिस्सा। इस तरह के भी टॉर्चर औरत बर्दाश्त करती है। अब मैं ये कहती हूँ कि औरत भी एक मर्द की तरह एक इंसान है, उसकी भी फीलिंग्स है, उसका भी हक है, वो भी अपने घर में माँ बाप की पली बली मतलब अच्छे तरीके से बड़ी हुई है, लेकिन उसको वहां जाके वो ऐसी चीजें क्यों कॉम्प्रोमाइज करनी पड़ती हैं। वहां के वो कोई एलियन हो जाती है, उसको हर जगह क्यों दो, इससे यूं डर के रहो, उसके आगे ये नहीं बोलो, तुमने ये काम करना है, ऐसे करना है, उसको एक मशीन क्यों बना दिया जाता है। जी रिजवान साहब। सबसे पहले तो आपके इस लफ्ज़ों से इख्तलाफ करूँगा
کہ عورت بے بس لاچار. واہ, کیوں بے بس, کیوں لاچار؟ بالکل بالکل, یہ آپ کی سوچ ہماری سوچ ہے. جب ہم سوچ بدلیں گے, جب ہم یہ چیزیں ختم کریں گے کہ عورت بے بس ہے, لاچار ہے, تو یہ سارے مسائل ختم ہو جائیں گے. یہی ایک عورت تھی رول ماڈل جو فاطمہ جناح تھی, یہی ایک عورت ہے جو محترمہ بے نظیر بھٹو, یہی ایک عورت ہے جو جی ہاں بالکل رانا لیاقت علی خان کے, یہ بھی دیکھیں رول ماڈلز ہیں نا. تو آج کے دور میں ہماری جو لیڈیز ہیں وہ ایز ایک ڈاکٹر ہیں, ایک پروفیشنل فیلڈ میں آ چکی ہیں, وہ وکیل ہیں, وہ اینکر ہیں, وہ ہوسٹ ہیں. جب وہ ہم سارے کام کر سکتے ہیں تو پھر ہم یہ لفظ کیوں کہتے ہیں کہ بھائی عورت بہت بے بس ہے, عورت لڑنا نہیں جانتی. تو یہ چیزیں اگر ہم اس چیز کو ختم کر دیں نا, نو اس چیز کو ختم کر دیں کہ عورت جو ہے وہ بے بس ہے. نو, کوئی بے بس نہیں ہے عورت. عورت اگر اپنے حق کے لیے لڑتی ہے تو میں نے آپ سے کہا کہ جب عورت کھڑی ہوتی ہے تو وہ محترمہ فاطمہ جناح ہوتی ہے, جب وہ کھڑی ہوتی ہے تو وہ ایک گریٹ لیڈر پولیٹیشنز بے نظیر بھٹو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو جب یہ اتنی بڑی بڑی پالیٹکس اور اتنی بڑے اس پہ جب عورت جا سکتی ہے تو ہم یہ لفظ اگر ہٹا دیں کہ عورت بے بس ہے, عورت لاچار ہے, تو آئی تھنک یہ سارے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. یعنی آپ نے ہمارا کانفیڈنس ڈیولپ کر دیا. بالکل, نو ڈاؤٹ. عورت دیکھیں, عورت ہماری بہن ہے, عورت ماں ہے, ٹھیک ہے, بہن ہے, بیٹی ہے. اب اگر ہم اس کو اس لیول پہ گھر سے, کیونکہ دیکھیں مین چیز سب سے بڑی جو آپ کی درسگاہ ہے نا وہ آپ کا گھر ہے. جب آپ اس کو گھر سے لے کر اس کی تعلیم و تربیت, آپ او لیول پڑھاتے ہیں نا, میں کہتا ہوں کہ نو, یہ او لیول اے لیول کوئی بڑی بات نہیں ہوتی ہے. آپ کی سب سے بڑی درسگاہ, سب سے بڑی تعلیم آپ کا گھر ہے. جب آپ اپنے گھر میں ایک ماں کو اس کی بیٹی کے سامنے جو عزت دیتے ہو تو وہ بیٹی وہی تربیت سیکھے گی. بے شک اگلے کے گھر جا کر وہ گھر بھی اس کو اس طریقے سے سنبھالے گی. باقی دیکھیں معاشرہ ہے, معاشرے میں 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں, اچھے برے ہر جگہ لوگ ہوتے ہیں. تو اگر ہم ان چیز کو, اچھائی کو لے کر ہم اچھائی کو پروموٹ کریں نا, تو میرا خیال میں یہ ساری چیزیں خود بخود ختم ہو جائیں گی. رضوان, اس کو میں آپ سے کنٹینیو کروں گی, اور اس کا اب قانون میں اس کا کیا ہے کہ بریک لے لیں, ٹھیک ہے ناظرین, یہاں لیں گے بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین, گڈ مارننگ وینرز وتھ سبھی کے ساتھ ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. بات کر رہی ہوں آپ کے قانون کی اور بات کر رہی ہوں آپ کی رائٹس کی. آف کورس آپ جانتے ہیں ہم ڈائیورس پہ بات کریں. اب سچویشن یہ ہے جس کو رضوان صاحب جو ہے کلیئر کریں گے. ایک بار پھر میں رضوان صاحب آپ کو ویلکم اگین کرتی ہوں. سچویشن یہ ہے کہ اگر ڈائیورس ہو جائے اور 3-4 بچے ہیں تو وہ اپنے رائٹس میں آف کورس وہ بچے کو پیچھے سے تو لائی نہیں ہے ہسبینڈ کی طرف سے, تو ہسبینڈ یہ نہ ہو ٹاٹا بائے بائے, میں نے شادی کر لی, اب میری نئی زندگی سدا بہار ہو گئی ہے, اب وہ عورت کون ہے, وہ بچے کون ہے, ایسا نہیں چلے گا, بالکل ایسا نہیں چلے گا. اب قانون میں اس عورت کا کیا رائٹس ہے, پر منتھ وہ اس کو کیا پے کرے گا, گھر میں اگر کوئی پراپرٹی کا حصہ تو اس میں اس کو کیا ملے گا. جی اوور ٹو یو. اس سے پہلے جیسے میں بتا چکا ہوں کہ قانون اور شریعت دونوں میں اگر ڈائیورس سیپریشن ہو جاتی ہے تو بچوں کا باپ کے اوپر بالکل حق ہے. وہ ایک میں نے پہلے ایک ٹاپ اس میں لکھا تھا, بلاگ لکھا تھا, کہتے ہیں کہ جو ہے نا ماں بھی الگ ہو جاتی ہے, شوہر بھی الگ ہو جاتا ہے, بیوی بھی الگ ہو جاتی ہے, بچے کے لیے جو ہے وہ ماں بھی وہی رہتی ہے, باپ بھی وہی رہتا ہے. تو یہاں میں پھر وہ کہتا پھروں کہ اگر مرد اگر ڈائیورس دے دیتا ہے یا سیپریشن ہو جاتی ہے تو بچوں کے جو ہے وہ مینٹیننس اس کے اوپر لازم ہیں.
بچوں کی وہ مینٹیننس لازمی دے گا. اب اگر وہ نہیں دیتا تو ان کے بہاف پہ ان کی مدر ہیں وہ سوٹ فائل کر سکتی ہیں, فیملی سوٹ, فیملی ایک آرڈیننس ہے, اس فیملی آرڈیننس کے تحت جو ہے وہ کیس فائل کر سکتی ہیں مینٹیننس کا. اور اگر کوئی پراپرٹی ہے تو پراپرٹی میں حصے داری کا بھی باپ کا, کیونکہ جو شیئر بنتا ہے اس پراپرٹی میں تو وہ شیئر اس کے بچوں کا بھی بنتا ہے, تو اس کے تحت جو ہے وہ مینٹیننس بھی فائل کر سکتے ہیں. وہ بالکل اس کو مینٹیننس ملے گا ایز پر اگر جتنی اس کی حیثیت ہے یا جتنی اس کی سیلری ہے وہ اس کو دیکھا جائے گا کہ وہ کتنی سیلری ہے یا کتنی اس کی انکم ہے, اس حساب سے پھر وہ چیزیں اس کی مینٹیننس پھر بچوں کی ہوتی ہے. اچھا جی, میں ذرا سا ملک صاحب کے پاس چلتی ہوں. بڑا ہی تیکھا سوال, اور وہ یہ کہ یہ چھپ چھپا کے آپ نے نکاح کر لیا اور اپنی عورت کو, جس کو اپنی فیملی سے, اپنی کزن کے ساتھ شادی آپ نے کی, اس میں 3-4 بچے بھی ہیں, اب آپ نے چھپ کے نکاح کر لیا. وہ عورت کور اپ کر رہی ہے, پردہ ڈال رہی ہے, لیکن آپ سمجھنے کہ کسی کو پھر یہ مینشن کرنا ایک دن ایک سرپرائز, کیونکہ یہ کوئی وہ تو ہے نہیں, کہتے زمین میں پودا بھی بیج بھی لگاؤ تو پودا بن کے باہر آ جاتا, کوئی بات بھی ڈھکی چھپی نہیں رہتی. اب 2 سال بعد ایک دن سرپرائز آپ خود دیتے. میں نے تو 2 سال پہلے نکاح کیا تھا, تو مجھے بتائیے تو بم بلاسٹ, ایٹم بم بن کے جو اس عورت کے اوپر گرتی ہے, اس کنڈیشن میں عورت کیا کر سکتی ہے؟ کیا قانون میں یہ حق ہے کہ چھپ کے شادی کی جائے؟ ملک صاحب, اوور ٹو یو. تھینک یو. دیکھیے آپ کیوں گھبرا رہے ہیں؟ 2 سال بعد بم بن کے گرے ہیں. نہیں 2 سال کے بعد کی بات نہیں ہے, لیکن جس طرح سے آپ کو بتایا گیا کہ ہماری شریعت کے اندر جو ہے اس چیز کی اجازت ہے کہ مرد جو ہے وہ 4 شادیاں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. قانون اب جس طریقے سے انہوں نے پہلے بات کی تھی کہ جو ہمارے پاس جو نکاح نامہ ہوتا ہے اس کو ہم صحیح طریقے سے فل اپ نہیں کرتے. ٹھیک ہے نا. نکاح نامے کے جو کالم ہوتے ہیں اس کے اندر بھی ایک کالم کے اندر کہ شادی کی شرائط موجود ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر اس کے اندر آپ نے یہ شرائط لکھی ہے کہ آپ کو اجازت لینے کی ضرورت. اچھا, یہ لائن میں مینشن ہے. جی نکاح کے کالم کے اندر مجھے چیک کرنی پڑے گی گھر جا کے کہ لائن نہیں ماری اس کے اوپر ٹک کر کے. صحیح, اس میں بھی یہ شرائط موجود ہوتی ہے کہ بھائی مرد بغیر اجازت دوسری شادی کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا, پرمیشن لینے کی اسے ضرورت ہے یا نہیں ہے. سیکنڈ چیز یہ ہوتی ہے کہ یہ سب سیکنڈری آپشن ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ اب شادی اس نے کر لی, بتایا, ٹھیک ہے نا. اب آپ 2 سال کے بعد منظر عام پہ لے کر آیا تو ظاہر سی بات ہے کہ جو عورت ہے اس کے اوپر تو بم بلاسٹ اس طرح سے وہ, کیونکہ عورت دوسری عورت کو برداشت نہیں کرے گی. اب وہ کیا کرے گی, کیا ریمیڈیز اس کے پاس ہے؟ سب سے پہلے تو وہ افسوس کر سکتی ہے. اس کے بعد پھر وہ جس طرح سے انہوں نے رضوان بھائی نے بتایا کہ بھائی عورت کو بولڈ ہونا چاہیے, عورت مظلوم نہیں ہے, عورت ہمارے پاس قانون میں اس کا کیا ہے؟ قانون میں یہ ہے کہ وہ جا کر اس کی جو ہے کمپلین کرے گی یوسی کے اندر کہ بھائی اس نے جو ہے میری پرمیشن کے, مطلب کوئی اس میں کوئی پنشمنٹ ہے یا نہیں ہے؟ اس کے اندر پنشمنٹ کے اوپر جو ہے جی اس کے اندر جو ہے 1 سال کی اس کے اندر پنشمنٹ ہے, لیکن موسٹلی اس کے اوپر جو ہے وہ ہوتی نہیں ہے, لوگ ایزیلی جو ہے وہ. اچھا, اکثر میں نے دیکھا ہے کہ واقعی میں جو میں رضوان سے ملک صاحب سے میں ایک بات میں سمجھوں کہ اکثر عورتیں جا کے کبھی بھی کمپلین نہیں کرتی. وہ کہتی ہے کہ میرا ایک خوبصورت سا گھر ہے, میرے بچے ہیں, میں کہاں جا کے ماں باپ پہ بوجھ. اگر اس کا بیک گراؤنڈ یا بیک اسٹرانگ نہیں ہوتا تو وہ ایک ڈائیورٹ سچویشن میں ہوتی ہے, اور مرد بھی اس کا پورا بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے کہ میرے سے مجھے چھوڑ کے یہ جائے گی کہاں. یہ مرد کا کانفیڈنس زیادہ ڈیولپ ہو جاتا ہے, وہ تب یہ سارے اقدامات کرتا ہے. لیکن اس کو اگر پتا چلے مجھ جیسی اگر عورت ہے تو 100 کے کروڑ بار سوچے گا کہ شادی کروں گے نہ چل. جی رضوان صاحب, اوور ٹو یو. یہاں ایک بات بتاؤں کہ اگر آپ جیسی یا بولڈ عورتیں ہوں تو آئی تھنک ہسبینڈ جو ہے وہ ایک بات بتاؤ, ہمیشہ ہم دوسروں کی بات کرتے ہیں, ہم اپنے آپ کو سیو کر دیتے ہیں کہ جی ہم تو بڑی ستی سوتری ہیں. آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ آپ مطلب بریف کیجئے, وہ زیادہ اچھا. آپ کیا کہتے ہیں کہ ایسا ہوئے کہ نہیں سچویشن؟ دیکھیں, پہلے تو میں ایک چیز آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہمارے قانون میں بالکل ایک جگہ موجود ہے کہ آپ سیکنڈ میرج اگر آپ کرتے ہو تو وداؤٹ پرمیشن سیکنڈ میرج نہیں کر سکتے. کلیئر لا ہے. پکا؟ جی پکا لا ہے. جیسے 3 بار ہم سے ہاں کرواتے ہیں. بالکل یہ کلیئر لا ہے کہ آپ کا سیکنڈ میرج وداؤٹ فرسٹ وائف سے پرمیشن کے آپ نہیں کر سکتے ہو. اور اگر ان کیس اس نے چھپ کے یا واٹ ایور وداؤٹ پرمیشن کر لی تو قانون میں پولیگیمی کا ایک لا ہے, آپ کیس فائل کر سکتے ہو, اور پروو ہونے کے بعد بالکل اس کو سزا بھی ملے گی. سزا کتنی؟ بالکل 1 سال سزا اور وتھ فائن. نہیں 1 سال سزا ہے اور وتھ فائن بھی ہے. تو بالکل ایسا ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ بالکل ہی سیکنڈ میرج کر لی ہے اور بالکل وہ آزادانہ طریقے سے گھوم سکتا ہے. نو,
लॉ मौजूद है। 1 साल कम से कम सजा भी है और फाइन भी है। बिल्कुल। देखिए सजा यहाँ बाद में आपसे अगेन वो करता हूँ कि सजा जो होती है ना, जो जेल होती है, जेल वो 1 सेकंड की भी जो है ना, 1 सेकंड की जेल 1 साल के बराबर होती है। हाँ, मुझे भी पता चला है, कुछ लोगों ने भुगती थी, वो मुझे फिर आके बताई थी, तो मैं चलती हूँ यहाँ पे। ये वैसे जिन जिन लोगों ने भुगती है ना, उन्होंने मुझे बहुत अच्छा ब्रीफ किया कि एक बार भी जेल चले जाओ तो लग पता जाता है। लेट्स सी, अल्लाह माफ करे सबको अपने जुबान में रखे। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विनर्स सभी के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग वीनस विद सभी के साथ एक बार फिर हाजिर है। बात हो रही है डाइवोर्स की, तो कोई मैं सिंपल फिर एक बार कहूँगी, वो मर्द हजरात ये ना समझें मैं आपके अगेंस्ट में हूँ। शादी करने पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, गो एड अपनी बीवी को आप अंडरस्टैंडिंग में ले, और अगर आप अफोर्डेबल हैं तो उसका भी राइट्स रखें, उसका भी राइट्स है, और हैप्पी रहें। बहुत सारी फैमिलीज हैप्पी रहती हैं, और बहुत सारी हमारी फील्ड में हैं। इकरार हसन ने 3 शादियाँ की हैं, मेरे ख्याल 2 या 3, अब मुझे इतना नहीं मालूम, लेकिन ऐसे बहुत सारे मर्द हजरात हैं जो 2-2, 3-3 शादियाँ करते हैं। और हमारी भी एक बड़े अच्छे यहाँ साजिद भाई हैं, उन्होंने 3 शादियाँ की और बहुत अच्छे तरीके से लीड करें। तो बात ऑब्जेक्शन ये नहीं है, बात किसी का हक खाने की। अब मुझे बताएं, जैसे इन्होंने रिजवान साहब ने बताया कि एक पनिशमेंट होती है 1 साल जेल और कुछ पैसे, और अगर वो ना अदा किए जाएं तो उसके बाद की वो अभी कहानी सुनाई थी। जिससे रिजवान साहब क्या कहना चाहेंगे आप? देखें, मैं फिर से आपको बताता चलूँ, पनिशमेंट है, पनिशमेंट के बाद जब पनिशमेंट फुलफिल हो जाती है तो यकीनन सी बात है एक सज़ा होती है, तो सज़ा के बाद तो वो खैर मामला सज़ा को हल्का ना लें, सज़ा को हल्का ना लें। क्योंकि देखिए मैंने आपसे इधर बात बताता चलूँ, शायद कहते हैं ना कि क़यामत का एक दिन 100 साल दिन के बराबर होता है, तो इसी तरीके से जेल के जो एक दिन है ना, बल्कि ये समझ लें कि जेल के जो 1 मिनट है वो बाहर की जिंदगी के 100 मिनट के बराबर, 100 दिन के बराबर होता है। एक दिन क्या हुआ था वो स्टोरी आपने ब्रेक तो मैं ये बताते चलूँ, क्योंकि हमारे पास तो मल्टीपल क्लाइंट्स आते हैं, मेरी क्रिमिनल की ज़्यादा प्रैक्टिस है, तो एक हमारे बताते चलूँ, नाम सारी डिस्क्लोज नहीं करूँगा, बहुत ही अच्छे हमारे क्लाइंट थे, दोस्त भी थे, तो उनको मैंने कहा था आप रिकवरी का सूट था आप दे दें, फाइन दे कर, पेमेंट देकर आप मैटर ख़त्म कर दें। उन्होंने कहा नहीं सर, एक काम करते हैं, मैं जेल चला जाऊंगा, मैं सज़ा जो कर लूँगा, 6 महीने की तो सज़ा है, कोई इशू नहीं है, मैं सज़ा भुगत लूँगा, पैसे नहीं दे रहा। हमने कहा ओके, अगेन सोच लें। कहते हैं नो सर, मैं सज़ा भुगत लूँगा, कोई बड़ी बात नहीं है, मैंने बड़ी बड़ी जेलें देखी हैं। आप बिलीव करेंगी, वो जब वो जेल साहब वो गए हैं हमारे, तो वेरी तकरीबन 4 घंटे बाद जो है वो उनकी कॉल्स आना फैमिली को शुरू हो गई। उनकी फैमिली ने मुझे कॉल्स करना शुरू हो गए कि भाई क्या हुआ क्या हुआ। कहते हैं नहीं भाई, वो उन्होंने तौबा कर ली है, और वो कहते हैं कि भाई मैं जो है वो माफ़ी भी मांगता हूँ, और वो उनको फाइन और पेमेंट उनकी देने के लिए तैयार हूँ। तो यहाँ ये मैं बताता चलूँ कि सज़ा आप ये ना समझें कि 1 साल की सज़ा एक माइनर सज़ा है, ये 9 माइनर सज़ा। जेल का 1 सेकंड भी जो है ना वो 100 साल के बराबर होता है। वहाँ जो आपकी स्कैनिंग होती है, वहाँ जो आपके साथ बिहेव होता है, तो वो एक मैं आपको फिर बताता चलूं कि बार बार आपको ये मेंशन किया जाता है कि ये 5 स्टार प्लेस नहीं है, जहाँ आप बड़े आके एंजॉय करने आए हैं, वो आपको मेंशन कर देते हैं कि सजा इसे कहते हैं, चाहे वो कोई भी क्राइम हो, कुछ भी हो। तो ये जब राइट है
جو ہے پنشمنٹ تو پھر وہ اس طرح ہی کچھ لوگ سمجھتے ہیں یہ تو طلاق کی کوئی ٹینشن نہیں, ہمیں تو بڑے آرام سے وہ ہم بستر لگے ہوئے ہوں گے, ہم سوئیں گے اٹھیں گے مزدور, اس طرح ایسا نہیں ہوتا. پنشمنٹ ہوتی ہے, جس تکلیف کرب سے آپ کی بیوی گزرتی ہے اس کرب کے ٹرپل آپ کو بھگتنا پڑتا ہے. میں لاسٹ دونوں سے میسج لوں گی. سب سے پہلے میں سکندر صاحب سے کہ میں سر ہم اس پر بار بار میں کہہ رہی ہوں کہ شادی کی آبجیکشن نہیں ہے, رائٹس دینے چاہیے. یہ کیمرہ ہے, کیا کہنا چاہیں گے تمام ناظرین کو؟ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ پنشمنٹ انہوں نے بتا دی بالکل صحیح ہے, لیکن یہ ہے کہ دوسری شادی جو ہے اس سے مردوں کو گھبرانا بھی نہیں چاہیے. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمیں شریعت بھی اس بات کی پرمیشن دیتی ہے, اگر صحیح ہے لاء میں بھی ہمیں پرمیشن مل جاتی ہے, اگر آپ کی بیوی نے آپ کو پرمیشن دے دی ہے تو آپ سیکنڈ میرج کر سکتے ہیں. اس سے آپ بالکل بھی نہ گھبرائیں کہ کچھ اس طرح, لیکن آپ اپنی بیوی کو اس کے رائٹس دیں, اس کو خوش رکھیں. اگر آپ دونوں میں برابری کر سکتے ہیں تو آپ سیکنڈ میرج کریں, اگر نہیں کر سکتے تو آپ اس سے دور رہیں اور پھر 1 سال کی جو پنشمنٹ ہے اس کے لیے تیار ہیں. سر رضوان, I have just only 1 minute. آپ یہ کیمرہ ہے, کوشش کروں گا شارٹ کروں. 1 منٹ. بالکل شریعت ہمیں اجازت دیتی ہے 4 شادیوں کی, مگر شریعت کہتی ہے کہ برابری کے حقوق. اب اگر آپ برابری کر سکتے ہو, کسی کا حق نہیں مار سکتے, دین تو ٹھیک ہے. کیا میں ادھر ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, کیا میری بہن کہ میں ایکسپیکٹ رکھ سکتا ہوں کہ میرا بہنوئی جو ہے وہ بھی دوسری شادی کر لے؟ جب میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا, میں یہ سوچ نہیں سکتا کہ یار نہیں میری بہن کے اوپر دوسری سوتن نہ آئے یا میرا بہنوئی سیکنڈ میرج نہ کرے, تو میں کیسے کر سکتا ہوں؟ تو اس رائٹ کے ساتھ, اس بات کے ساتھ اگر ہم اس سسٹم کو کنٹینیو کرتے چلیں کہ نہیں, اگر وہ عورت آئی ہے اپنے باپ کا گھر چھوڑ کر میرے گھر آئی ہے تو میں اس کو اس سے زیادہ خوشیاں دوں, اس سے زیادہ اس کے حقوق ادا کروں, جو اپنے باپ کے گھر جو خوشیاں اور وہ پورے نہیں کر سکتی تھی وہ اپنے شوہر کے گھر. کیا بات ہے, یہ بس میرا لاسٹ میسج. رضوان صاحب تھینکس فار کمنگ بین آن شو, اینڈ سکندر صاحب تھینک یو سو مچ. آپ نے بہت خوبصورت انداز میں میرے پروگرام کو جوائن کیا اور قانون کی بات سبھی کے ساتھ کو بریف کیا, اور انشاءاللہ ایوری فرائیڈے ہم ہمیشہ قانون کی بات کریں گے. اور اگر آپ کا بھی کوئی بھی مدعا ہے, کوئی بات ہے, کوئی آپ کے ساتھ مسائل ہے, تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, اپنی بات کو ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. بہت خوبصورت رضوان نے بات کی اور بہت خوبصورت ان کی بھی بات لگی کہ منع کچھ نہیں ہے اگر آپ رائٹ دینا چاہیں. اور پھر سیکنڈ یہ بھی کہوں گی اس کو کہ زندگی ایک عورت کے ساتھ بہت اچھا گزر سکتی ہے, چاہے اس کے بچے ہوں نہ ہوں. اگر آپ کی مینٹل انڈرسٹینڈنگ ہے, خوشیاں اس عورت سے بھی مل سکتی ہیں, ضروری نہیں 3-4 ہوں. اگر آپ کے اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا ہونے لگے, آپ کے اپنی بہن کے ساتھ ہونے, تو آپ کو بڑی تکلیف ہوگی, وہ کرب آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنی تکلیف دہ مرحلہ ہے. لیکن اگر آپ کے پاس اس کے حقوق دینے کے لیے نہیں ہے تو اس کے اوپر زیادتی کرنے کا بھی حق میں نہیں کہوں گی کہ آپ کو یہ دینا چاہیے. قانون میں الحمدللہ ہمارا پاکستانی قانون بہت اچھا ہے. آپ نوک کریں, آپ کو رائٹس ملے گا, اور جب آپ کو رائٹ ملے گا تو یہ نہ سمجھے گا کہ اور لوگ اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم قانون کے پاس کہاں جائیں, کچھ لوگ انسلٹ محسوس کرتے ہیں, کچھ خواتین ایسی ہیں جو اپنے رائٹس کے لیے جانے کے لیے بس یہی ڈرتی رہتی ہیں, میرے امی ابو کی بدنامی ہوگی, میرے گھر والوں کی بدنامی ہوگی, میرے بچوں کی بدنامی ہوگی, اور وہ برداشت کرتی ہیں. اور میں نے کچھ لوگوں کو ایسا بھی دیکھا ہے, میں سچ کہہ رہی ہوں, کہ لڑکی کو ڈائیورس دے دیتے ہیں اور خود ہاتھ جھاڑ کے نکل جاتے ہیں اور اس بچے کا اس ماں کے حوالے کر دیتے ہیں کہ خود ہی پالے, دیکھ لیں گے. تو وہ اس کو ایک دھیلا دینا بھی پسند نہیں کرتے. یہ اس کا, یہ مت سوچئے گا, کہتے ہیں کہ نا سب سے بڑا اللہ ہے. اگر آپ زیادتی کریں گے تو سوچ لیں, وہ رب جب اپنا انصاف کرے گا تو آپ اس کی زد میں آ جائیں گے. یہاں پر لیں گے ایک بریک, جی یہاں لیں گے ایک بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ویڈنس وتھ سبھی.